बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, फ़िदा आदिल आपकी खिदमत में हाज़िर है। 14 लाख ऐसे अफ़गान शहरी जो रजिस्टर्ड हैं पाकिस्तानी हुकूमत के पास, नादरा के पास, और ये वो अफ़गान मुहाजिरीन हैं कि जो एक ऐसे पंदे के ऊपर लटक रहे हैं कि जिनको ना तो पूरी तरह लटकाया जा रहा है और ना तख्ते से उतारा जा रहा है। गैर यकीनी की सूरत हाल का शिकार हैं ये अफ़गान मुहाजिरीन, और इनकी तादाद 14 लाख है। 30 जून एक आखिरी तारीख़ थी POR कार्ड होल्डर्स अफ़गान मुहाजिरीन के लिए। वो तारीख़ गुज़र गई है। अब 1 जुलाई से क्या होगा? 1 जुलाई के बाद कहा जा रहा है कि जी क्रैकडाउन होगा, पकड़ दकड़ होगी, गिरफ़्तारियाँ होंगी। लेकिन कुछ हुकूमती ज़राए ये कहते हैं कि ऐसा कुछ भी नहीं होने वाला। क्या इनको तोसी मिलने वाली है? क्या इनको तोसी दी जाएगी? एक फ़ैसला हो चुका है और पिछली एक वीडियो में मैं आपको बता चुका हूँ इस फ़ैसले के हवाले से। वज़ारत सिफ़रान का एक इजलास हुआ। इस इजलास की अंदरूनी कहानी मैंने आपको आज की वीडियो में बतानी है, और वो रुकावट बतानी है कि बीच में रुकावट क्या है, क्यों इनको 30 जून से पहले तोसी नहीं दी गई। हुकूमत पाकिस्तान का इस हवाले से क्या मौक़िफ़ है, क्या फ़ैसला हो सकता है, क्या ये मुमकिन है कि ये जो 14 लाख अफ़गान मुहाजिरीन हैं इनके क़याम की मुद्दत में मज़ीद तोसी ना की जाए और 1 जुलाई से इनको गैर कानूनी डिक्लेयर किया जाए। वैसे कानूनी तौर पर जो एक फ़ैसला हुआ था, 1 साल इनकी मुद्दत क़याम में तोसी की गई थी 1 साल पहले, वो जो मुद्दत थी वो गुज़र चुकी है। अब हम उसूली तौर पर तो कह सकते हैं कि अब वो तमाम के तमाम अफ़गान शहरी यहाँ पे पाकिस्तान में जो मुकीम हैं, हर किस्म के, चाहे वो ACC कार्ड होल्डर्स हैं, चाहे वो POR कार्ड होल्डर्स हैं, चाहे वो दस्तावेज़ रखते हैं, दस्तावेज़ात नहीं रखते, सब के सब गैर कानूनी तस्वर होंगे। लेकिन फ़ैसला ये किया गया है कि इनके क़याम में तोसी की जाए। अब फ़ैसला हुकूमत पाकिस्तान ने क्या करना है, यानी वफाकी काबीना ने क्या करना है, ये अब देखने वाली चीज़ होगी। सवाल ये भी पैदा होता है कि 30 जून से पहले वफाकी काबीना का इस हवाले से इजलास क्यों नहीं मुनक़िद हुआ। कोई ख़ुसूसी इजलास मुनक़िद नहीं होना, जो रूटीन का एक इजलास होता है उसके एजेंडे में इस पॉइंट को शामिल किया जाना है और उस पे फ़ैसला होना है। जो वज़ारत सिफ़रान का इजलास हुआ था उसमें मुतल्लिका जो स्टेक होल्डर्स हैं उन्होंने भी शिरकत की थी, यानी महकमा ख़ारजा और जो महकमा दाखिला है वो, और फिर हमारे सिक्योरिटी इदारे, मुतल्लिका जितने भी इदारे हैं और उनके जो हुक्काम हैं वो इस इजलास में शरीक थे। इस इजलास में ये भी तजवीज़ आई, ये भी ख़याल था कुछ अफसरों का कि अफ़गान मुहाजिरीन जो हैं POR कार्ड होल्डर्स, उनके क़याम में तोसी बिल्कुल भी ना की जाए और 1 जुलाई से उनको बेदखल किया जाए और उनके इनखला का सिलसिला शुरू किया जाए और उनको गैर कानूनी डिक्लेयर किया जाए। लेकिन उस इजलास में कुछ शुरुका जो थे वो इस बात के हामी थे कि इनको कम से कम 3 महीने की तोसी दी जाए। लेकिन कुछ हुक्काम ऐसे थे जिसमें वज़ारत सिफ़रान के आला हुक्काम भी शामिल थे, उनका ख़याल ये था कि इनके क़याम की जो मुद्दत है वो 6 महीने तक बढ़ाई जाए। अब वफाकी काबीना में जब ये मामला जाएगा तो वहाँ पे सबसे बड़ी रुकावट कौन बनेगा? इस हवाले से ज़राए बताते हैं कि वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी के हवाले से ये ख़दशात मौजूद हैं कि वो वफाकी काबीना के इजलास में अगर इस मामले पर बात करेंगे तो वो फिर अफ़गान मुहाजिरीन को मज़ीद जो उनका क़याम है उसमें तोसी ना देने के हवाले से बात करेंगे, और उनको तोसी देने का जो एक तजवीज़ है वज़ारत सिफ़रान की, जो समरी बाकायदा तौर पर वफाकी हुकूमत को भेजी गई है, उनकी तरफ से मुखालफत सामने आएगी। जो इस अमल के हामी हैं कि इनके क़याम की तोसी जो है, इनको क़याम में तोसी दी जाए, उनमें इंजीनियर अमीर मकाम जो वफाकी वज़ीर सिफ़रान हैं वो शामिल हैं। वो चाहते हैं कि 6 महीने तक इनके क़याम की मुद्दत बढ़ाई जाए। और दूसरे जो एक मौसर और फ़ैसला कुन जो एक तजवीज़ जो सामने आ सकती है, जिनकी राय को रद्द नहीं किया जा सकता, वो हैं नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा इसहाक़ डार। इसहाक़ डार 19 अप्रैल को बहुत अच्छी यादें लेकर काबुल से लौटे हैं। जब उन्होंने 19 अप्रैल को दौरा किया था काबुल का, अफ़गानिस्तान का, तो वहाँ पर बहुत सारी बातें हुई, सिक्योरिटी के मामलात के हवाले से बात हुई अफ़गान हुकाम के साथ, अफ़गान तालिबान के साथ, और इसमें अफ़गान मुहाजिरीन का मामला भी ज़ेर गौर आया था। और वहाँ पे पाकिस्तानी वफ़द को और ख़ुद इसहाक़ डार को ये पता चला था कि अफ़गान तालिबान जो हैं ये अफ़गान मुहाजिरीन के हवाले से भी तहफ़्फ़ुज़ात रखते हैं, और एक मुश्तरका मेकैनिज़म के हवाले से बात की गई कि इनकी जो वापसी है इस हवाले से एक मुश्तरका मेकैनिज़म पर
عمل کیا جائے، ان کو اس طریقے سے بے دخل نہ کیا جائے جس طریقے سے ہم نے 2023 میں اس مہم کا آغاز دیکھا۔ پاکستان کے بڑے اور چھوٹے شہروں میں افغانوں کی پکڑ دکڑ ہوئی، ان کو تھانوں میں بند کیا گیا، ان کو جیلوں میں ڈالا گیا۔ لیکن بعد میں ہم نے پھر دیکھا کہ جب پہلگام واقعہ ہوا، پاکستان اور ہندوستان کی جنگ ہوئی باقاعدہ، تو ساری توجہ جو ہے یہ اس طرف سے ہٹ گئی، اور پھر ہم یہ بھی دیکھتے ہیں کہ خیبر پختونخوا حکومت جو پاکستان تحریک انصاف کی حکومت ہے، اس کی رائے الگ ہے، اس پالیسی کے بالکل برعکس ہے۔ علی امین گنڈاپور وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا نے تو یہاں تک کہا کہ جو لوگ یہاں پہ پیدا ہوئے ہیں افغان مہاجرین، ان کو پاکستان کی شہریت ملنی چاہیے اور ان کے ساتھ نرمی کا سلوک ہونا چاہیے۔ بہرحال بہت سارے ادارے، بہت سارے جو سیکیورٹی ادارے ہیں وہ تحفظات رکھتے ہیں افغان مہاجرین کے حوالے سے، لیکن ہم بار بار یہ کہتے ہیں کہ تمام کے تمام افغان مہاجرین جرائم پیشہ نہیں ہیں، تمام کے تمام افغان مہاجرین دہشت گرد نہیں ہیں۔ کچھ واقعات ایسے ہوئے ہیں کہ وہاں پہ شواہد ایسے ملے ہیں کہ یہ جو ملیٹنٹ گروپس ہیں ان میں افغان شہری شامل ہوئے ہیں، اور جس طریقے سے افغانستان سے تشکیلوں میں یہ شامل ہو کر پاکستان داخل ہونے کی کوشش کرتے رہے اور پھر پاکستانی فورسز کے ساتھ جھڑپ میں مارے گئے، ایسے بھی واقعات ہوئے ہیں۔ بہت بڑے جو حملے ہوئے جنوبی اضلاع میں، بنو کا ایک بڑا حملہ ہوا، اس میں سیکیورٹی اداروں کی طرف سے بتایا گیا کہ جو بنو کینٹونمنٹ کے اوپر ایک آخری بڑا حملہ ہوا تھا جس میں سویلینز کی بڑی تعداد بھی شہید ہوئی تھی، اس میں 5 یا 6 افراد جو تھے یہ افغان نیشنلز تھے۔ اب پشاور میں ایک خودکش حملہ آور کو مارا گیا ہے، 2 افراد کو مارا گیا، اس میں ایک خودکش حملہ آور کے حوالے سے بتایا گیا ہے کہ وہ افغان نیشنل ہے۔ تو اس طرح واقعات میں افغان نیشنلز نکلتے رہے ہیں کیونکہ ایک بہت بڑی تعداد ہے، لاکھوں کی تعداد ہے، اور 14 لاکھ کی جو تعداد ہے ظاہر ہے کہ ایک معمولی تعداد نہیں ہے، ایک چھوٹی تعداد نہیں ہے، اور اس میں غیر قانونی افغان مہاجرین اور ACC کارڈ ہولڈرز جو تھے ان کے لیے تو ایک 31 مارچ کی ڈیڈ لائن تھی وہ گزر چکی ہے، لیکن یہ جو POR کارڈ ہولڈرز ہیں یہ سب سے زیادہ عرصہ گزارنے والے افغان مہاجرین ہیں جنہوں نے پاکستان میں 45 یا 46 سال گزارے، ان کی نسلیں یہاں پہ پیدا ہوئیں، بڑی ہو کر جوان ہو گئی، اور ان کی بھی نسلیں جو ہیں یہاں پہ پیدا ہو گئیں۔ تو یہ لوگ کاروبار کرتے ہیں، یہ مختلف کاروباروں سے وابستہ ہیں، بہت بڑے بڑے کاروبار بھی یہ کرتے ہیں، چھوٹے موٹے کاروباروں سے بھی یہ منسلک ہیں۔ تو پاکستان کے لیے یہ کتنا بڑا فیصلہ ہوگا یا کتنا مشکل فیصلہ ہوگا، اب ظاہر ہے کہ جب اسحاق ڈار اور امیر مقام بات کریں گے وفاقی کابینہ میں تو وزیر اعظم شہباز شریف کو بھی ظاہر ہے کہ یہ ساری رپورٹ اور اسحاق ڈار کا دورہ کابل اور اس حوالے سے پاکستان اور ہندوستان کی کشیدگی کے تناظر میں اگر آپ پاکستان اور افغان طالبان کے تعلقات کے حوالے سے بات کریں تو پھر بہت مثبت رپورٹس وہاں سے آ رہی ہیں۔ چین کا اس میں جو کردار ہے، اور بیجنگ میں جب ہم نے پاکستان، افغانستان اور چین کے وزراء خارجہ کا اجلاس دیکھا اور اس میں بھی بہت ساری باتیں ہوئیں، بہت سارے ایسے معاملات پر اتفاق رائے پایا گیا کہ جس پر اتفاق رائے اس سے پہلے نہیں تھا۔ CPEC کا منصوبہ، اس میں افغانستان کی شمولیت، تو وزیر اعظم شہباز شریف بھی چاہتے ہیں کہ اس خطے میں پاکستان کے دوست جو ہیں ان میں اضافہ ہو اور کوئی ایسی مشکل صورتحال نہ ہو۔ جس طریقے سے ہندوستان کے ساتھ جنگ کے بعد ہمیں دوستوں کی ضرورت تھی، ہمیں ایران کی سپورٹ حاصل تھی، ہمیں پھر افغانستان کی جو ہے وہ سپورٹ حاصل، یعنی اپنا وزن ایران نے اور افغانستان نے پوری طرح ہندوستان کی جولی میں نہیں رکھا، اور ایران اور اسرائیل کا جو معاملہ حال ہی میں ہوا ہے یا ایران اور امریکہ کا جو معاملہ ہوا ہے اس میں ایران کو بہت اچھی طرح پتہ چل گیا ہے کہ اس خطے میں اس کا دوست کون ہے، اس کا دشمن کون ہے۔ تو تقریباً 6 جولائی کی تاریخ ایران نے مقرر کی ہے، جو غیر رجسٹرڈ افغان مہاجرین ہیں ان کے انخلاء کے لیے وہاں بھی 5 یا 6 دن رہتے ہیں، اور وہاں سے بھی ایک بہت بڑی تعداد افغانوں کی جو ہے وہ افغانستان جائے گی۔ اب ظاہر ہے کہ افغان حکومت کے اوپر پریشر ہوگا، لاکھوں کی تعداد میں کچھ دنوں کے لیے تو راشن فراہم کیا جا سکتا ہے مہاجرین کو، لیکن ان کی آبادکاری، ان کو اپنے علاقے تک پہنچانا، ان کے لیے ٹرانسپورٹیشن کا بندوبست کرنا، ان کے لیے وہاں پہ روزگار کا بندوبست کرنا، یہ اب ظاہر ہے کہ بہت مشکل ایک مرحلہ ہوگا۔ فیصلہ کیا ہوتا ہے؟ اب اس میں ایک سوال جو تھا وہ یہ بھی تھا کہ 30 جون سے پہلے وفاقی کابینہ نے یہ فیصلہ کیوں نہیں کیا؟ میری جن ذرائع سے بات ہوئی تو مجھے بتایا گیا کہ اس میں کوئی مسئلہ نہیں ہے، اگر ہفتہ 10 دن بعد بھی اجلاس ہوتا ہے، یعنی 10 جولائی تک، اگر 15 جولائی تک، 20 جولائی تک بھی اگر وفاقی کابینہ کے اجلاس میں یہ فیصلہ ہوتا ہے تو پھر ان کو مزید 3 مہینے یا 6 مہینے کی جو ایکسٹینشن ہے وہ دے دی جائے گی، اور اس دوران کوئی کریک ڈاؤن نہیں کیا جائے گا، اس دوران کوئی گرفتاری نہیں کی جائے گی۔ اب اگر اس معاملے کو لے کر
کہیں پہ پولیس کریک ڈاؤن کرتی ہے تو اس حوالے سے کوئی احکامات ان کو اس طریقے سے نہیں دیے گئے کہ آپ نے فوری طور پر ان افغانوں کو زبردستی نکالنا ہے۔ محرم الحرام کی ڈیوٹیاں باقاعدہ طور پر سیکیورٹی فورسز کی اور قانون نافذ کرنے والے اداروں کی لگائی جا چکی ہیں، ساری توجہ جو ہے وہ امن و امان کے قیام کے اوپر مرکوز ہے، تو ایسے میں یہ توجہ یعنی یہاں سے ہٹا کے افغان مہاجرین پر نہیں لگائی جا سکتی۔ تو دیکھنا اب یہ ہے کہ وفاقی کابینہ کا اجلاس کب ہوتا ہے۔ یہ طے ہے کہ یہ فیصلہ ہو چکا ہے کہ ان کے قیام میں توسیع ہوگی، لیکن یہ اب بتانا ابھی باقی ہے، یہ فیصلہ ابھی باقی ہے کہ یہ توسیع 3 مہینے کے لیے ہوگی یا یہ توسیع 6 مہینے کے لیے ہوگی۔ میرا چینل آپ نے ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا، یہ کر لیجئے اور مجھے اپنی رائے سے ضرور نوازا کیجئے۔ اس حوالے سے جو بھی اپڈیٹ ہوگی میری کوشش ہوگی کہ میں بر وقت آپ تک پہنچا سکوں۔ بہت شکریہ۔